اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعین محترم، دین کی الف بے کی 18ویں ویڈیو میں آج آپ موبائل پر سلام کے بارے میں کچھ باتیں جانیں گے۔ تو یاد رکھیں کہ زبانی سلام کا جواب لکھ کر اور لکھے ہوئے سلام کا زبانی جواب دینا شرعاً جائز ہے، لہٰذا میسج وغیرہ پر سلام کا جواب نہ آنے پر بدگمانی نہ کی جائے کہ پڑھنے والے نے جواب نہیں دیا، کیونکہ ممکن ہے کہ اس نے زبانی جواب دے دیا ہو۔ اور سلام کا جواب لفظ سلام سے بھی دینا کافی ہے، وعلیکم السلام کہنا لازم نہیں۔ اور اصلاحی پیغام ہے ان لوگوں کے لیے جو اختصار کرتے ہوئے 5 بٹن کے ساتھ شارٹ فارم میں السلام علیکم لکھتے ہیں، جبکہ اتنے میں سلام لکھنا بھی ممکن ہے۔ بہرحال شارٹ فارم میں السلام علیکم سے سلام کی سنت ادا نہ ہوگی اور اس کا جواب دینا بھی واجب نہیں۔ واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم بالصواب۔